ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے کوئٹہ میں خبر ان دال تو ہزار گنجی میں سی ٹی ڈی ہیں قانون لاگو کندڑ ادارن جی آپریشن میں پنج دہشتگرد مارجی ویا ان حوالے سان ترجمان کاؤنٹر ٹیرا اعظم ڈپارٹمنٹ موجب کوئٹہ جے ڈوارن علاقے ہزار گنجی میں سی ٹی ڈی ہیں قانون لاگو کندڑ ادارن مبینا دہشتگردن جی موجودگی تے آپریشن کیو تا دہشتگردن فائرنگ شروع کرے ڈنی ترجمان بدایو تا فورسز طرفا جوابی کاروائی کئی وئی ان دوران فائرنگ جی ڈے وٹ دوران پنج دہشتگرد مارجی ویا سی ٹی ڈی جے ترجمان موجب دہشتگردن جے ٹھکانے تا ہتھیار ائی بارودی مواد ہتھ کیو ویو ہے جڈے تا مارجی ویل دہشتگردن کے سنیاڑپ لائے انن جا لاش مقامی اسپتال منتقل کیا ویا ائن مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com